बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबीय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है? आप लोगों को अपने ही आपके चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज जिस मौजू पे मैं बात करने जा रहा हूँ वो बड़ा सेंसिटिव मौजू है। इस वक्त पूरी दुनिया में कोरोना वायरस ने अपने जो पंजे हैं वो गाड़े हुए हैं। पूरी दुनिया को इसने मुतासर किया हुआ है जी। और पाकिस्तान में अभी शुरुआत है, आगे आगे देखें क्या होता है। अल्लाह पाक हम सब को अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। वीडियो जो है वो एंड तक ज़रूर देखिएगा। सैनिटाइज़र में बनाने का तरीका आपको बताऊंगा। आसान सा तरीका है, आसानी से ये बन जाएगा। घर में इस्तेमाल करें, अपने बच्चों को कराएं, अपने मोहल्ले वालों को कराएं, मस्जिद में एक एक दो दो बोतल भी रख दें ताकि नमाजी जो नमाज पढ़ने आते हैं वो इससे अपने हाथ साफ कर सकें। दोस्तों, मसला ये है कि बड़े अफसोस के साथ मुझे ये आज कहना पड़ रहा है, ये जो बड़े बड़े पेटों वाले मगरमच्छ बैठे हुए हैं जिन्हें अपनी आखिरत की कोई फिक्र नहीं है, सिर्फ दुनिया बनाने के चक्कर में बैठे हुए हैं। जो सैनिटाइजर में चीज़ें इस्तेमाल होती हैं उन्होंने उनकी कीमतें आसमान पर पहुंचा दी हैं। उनको मौत भूली हुई है। उनको ये नहीं पता चल रहा कि उन्होंने करना क्या है। कार्बोपोल जो 2200 रुपये केजी था आज 25,000 रुपये केजी है और मिल नहीं रहा। मिल इसलिए नहीं रहा कि ख़त्म नहीं हुआ, मिल इसलिए नहीं रहा कि ज़ख़ीरा अंदोज़ बैठे हुए हैं। मिल इसलिए नहीं रहा कि उनके पेट नहीं भर रहे। मिल इसलिए नहीं रहा कि वो लोग दौलत के पुजारी हैं और हवस है उनको दौलत इकट्ठे करने की। और खुदा के वास्ते इंसान के बच्चे बन जाओ, मरना तुम लोगों ने भी है। कोरोना ने ये नहीं देखना इसके पास कार्बोपोल है, इसके पास पैसा है, इसके पास जनाब दौलत है, इसके पास गाड़ियाँ हैं, इसको नहीं लगना। कोरोना वायरस तो किसी को भी लग सकता है। कोरोना को छोड़ो, कोई भी बीमारी किसी को लग सकती है। मैं उस दिन देखूंगा जब ये कोरोना आप लोगों को लगा और आपका पैसा आपको बचा जाए। जब मौत का फरिश्ता आपके सर पे खड़ा होगा ना तो उसको कहना जी हमारे पास इतने करोड़ है, ले लो। हमने कार्बोपोल महंगा करके या दूसरे केमिकल जो सैनिटाइजर में इस्तेमाल होते हैं वो महंगे करके हमने पैसा बचाया हुआ, वो ले लो, हमें छोड़ जाओ। मैं देखूंगा वो छोड़ के जाता है, तुम लोगों को नहीं छोड़ के जाता। इंसान के बच्चे बन जाओ। ये मरना है तुम लोगों ने, तुम लोगों ने भी मरना है। आज हमें यूनिटी की ज़रूरत है, आज हमें इकट्ठे होने की ज़रूरत है, आज हमें मुसलमान बनने की ज़रूरत है। अगर आज हम मुसलमान बनते हैं, इकट्ठे होते हैं, इकट्ठे चलते हैं, तो मैं देखता हूँ ये कोरोना क्या, कोरोना का बाप भी आ जाए तो अल्लाह की रहमत से हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन तुम लोगों, तुम जैसे गंदे कीड़े जो होते हैं ना जी, तुम लोग जैसे गंदे कीड़े वो इस दुनिया को बर्बाद कर देते हैं। बस कर जाओ अब। एक ना एक दिन तुम लोगों ने भी मरना है, एक ना एक दिन तुम लोगों के साथ भी बुरा होना है। एक दिन तुम लोग भी पछताओगे इस बात पे। 1.5 किलो डालना, गरीबों के काम आओ। दौलत नहीं बचाती, दुआ बचाती है। दौलत हिफाजत नहीं करती, दुआ हिफाजत करती है। दुआएं लो, छोड़ दो इस काम को, बस कर जाओ। खुदा के वास्ते बस कर जाओ। ना करो लोगों के साथ इतना जुल्म के सह ना सको। खुदा की लाठी बड़ी बेआवाज़ है। जब ये बरसती है ना तो इसकी आवाज़ नहीं आती, लेकिन तुम जैसे लोगों की चीखें दूर दूर तक सुनाई देती हैं। तुम लोग जैसे लोग फिर कहते हैं हमारा सब कुछ ले लो, हमारी दौलत, शोहरत, गाड़ियाँ, बैंक बैलेंस, हर चीज़ ले लो। इस बीमारी से हमें बचा दो, फिर नहीं बचता बंदा। ऐसे बंदे आखिरत में भी ज़लील होते हैं, दुनिया में भी ज़लील होते हैं। और खुदा के वास्ते, अल्लाह के वास्ते गरीबों के काम आओ। और यार गरीबों के काम आओ भाई, इनकी दुआएं लो। छोड़ दो ये ज़ख़ीरा अंदोज़ियाँ, छोड़ दो दवाइयाँ महंगी करनी है, छोड़ दो चीज़ें महंगी करनी है।
یہ وقت ہے کہ ہم ایک دوسرے کے کام آ کے ایک دوسرے کا ساتھ دیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلیں، تاکہ کل اگر تم پہ کوئی مسئلہ مسائل آئے، مصیبت آئے، تو غریب ہی مرتا ہے، غریب ہی آگے کھڑا ہوتا ہے۔ کبھی دیکھا ہے کسی انسان کو جو بہت بڑا انسان ہو، جس کے پاس بے بہا دولت ہو، اس سے اگر کوئی دشمنی چل رہی ہو تو اس کے آگے کوئی اس کا رشتہ دار کبھی آیا؟ نہیں آیا۔ 15-20 ہزار روپے لینے والا باڈی گارڈ ہی مرتا ہے اس کو جان بچانے کے لیے۔ ان کے کام آؤ، ان کو بچاؤ، خود بچو، ان کو نہیں بچانا، خود بچنا ہے۔ خود بچو گے تو دوسروں کے کام آ سکو گے۔ بس کر جاؤ یار، مت کرو ایسے، ایسے کرو گے تو اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے حرام کما کے چھوڑ کے جاؤ گے، وہ کسی کام نہیں آنا، اس کا حساب دینا پڑنا ہے۔ جب حساب دو گے نا، لگ سمجھ جانی ہے تمہیں۔ وہاں یہ نہیں ہونا کہ جی شہزاد صاحب نے میرا اتنا دینا تھا، میں نے ان کو اتنے دینے تھے۔ نہیں، ادھر تو کاپیاں جب کھلنی ہیں ادھر تو مکر بھی نہیں سکتا بندہ۔ بس کر جاؤ دوستو۔ میں کیا کہوں، بس اتنا کہوں گا، سینیٹائزر بنا لیں اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے محلوں کے لیے، اپنے شہر والوں کے لیے۔ جگہ جگہ بوتلیں دیں، جگہ جگہ نئی بوتلیں ہیں، کوک کی بوتل لے لیں 1.5 لیٹر والی، اس میں ڈال دیں، خالی بوتلیں کوک والی دھو کے اس میں ڈال کے لوگوں کو دیں، بانٹ دیں، لوگوں کے ہاتھوں پہ لگائیں، خود لگائیں یار، مسجدوں میں رکھ دیں، کیونکہ یہ یونٹی کا برکت ہے، یہ اکٹھے ہونے کا وہ ٹائم ہے۔ اگر آج اکٹھے نہ ہوئے تو ساری زندگی ہم اکٹھے نہیں ہوں گے۔ دوستو، سینیٹائزر جو ہے وہ اس کا انگریڈینٹس جو ہیں وہ بہت مہنگے ہو گئے ہیں۔ میں نے ایک آسان سا طریقہ اس کا ڈھونڈا ہے جی، میں نے خود بھی بنایا ہے، گھر بھی استعمال کر رہا ہوں، اپنے بچوں کو بھی کرا رہا ہوں، محلے میں بھی کرا رہا ہوں، دوستوں کو بھی دے رہا ہوں۔ مسجد میں آج ہم نے سوچا ہے کہ اصلی کیمیکل جو ہے وہ مسجد میں رکھیں گی، فری آف کاسٹ رکھیں گے ہم لوگ انشاءاللہ۔ دعا کیجیے گا اللہ پاک ہمیں ثابت قدم رکھیں، تاکہ نمازی جو آئیں وہ اپنے ہاتھوں کو صاف ستھرا کر کے نماز پڑھ سکے سکون سے، انہیں کوئی ڈر خوف نہ ہو۔ اللہ کی رحمت ہوتی ہے مسجد میں، ڈر خوف والی بات نہیں، لیکن اللہ پاک کہتے ہیں کہ اپنی حفاظت بھی کرنی چاہیے، یہ بھی ضروری ہے۔ تو دوستو، اس کا بنانے کا طریقہ جو ہے وہ بڑا سمپل سا اور آسان سا میتھڈ ہے جی، وہ غور سے سن لیں ذرا۔ میں نے بنایا ہوا ہے، یہ ٹھیک نہیں بنتا، تھوڑا سا نرم رہتا ہے، تو ہمیں تھکنس کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے بیچنا نہیں ہے اسے، ٹھیک ہے، ہم نے حفاظت کرنی ہے اپنی اور اپنوں کی، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہم سب پاکستانی، جتنے پاکستانی ہیں وہ ہمارے اپنے ہیں، جتنے مسلمان ہیں وہ ہمارے اپنے ہیں، ہم نے ان کی حفاظت کرنی ہے۔ تو دوستو، اس کے لیے میں شارٹلی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 200 لیٹر پانی، 200 لیٹر پانی، 200 ml پانی، 200 لیٹر تو بہت بن جائے گا، اس کو اگر آپ نے بڑھانا ہو تو اس طرح آپ بڑھا سکتے ہیں۔ 200 ml پانی، 100 ml ڈیٹول، 10 ml اسپرٹ جو زخموں کو صاف کرتے ہیں وہ والی، ٹھیک ہے جی۔ یہ 3 چیزیں، پانی لینا ہے آپ نے 200 ml، اس میں آپ نے 100 ml جو ہے ڈیٹول ڈال کے اس کو مکس کر لینا ہے اچھی طرح، 2-3 منٹ مکس کرتے رہنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس پہ ایسا ہو جائے گا، اس کے بعد اس کا کلر جو ہے وہ ہلکا ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے اسپرٹ ڈال لینی ہے 10 ml، اس کو ہلانا ہے اچھی طرح، مکس کر لینا ہے۔ اگر آپ کے پاس ایلو ویرا جیل ہے، ویل اینڈ گڈ، نہیں ہے کوئی بات نہیں، مت ڈالیں ایلو ویرا جیل کا۔ اس میں اینٹی سیپٹک کام کرنا یا اینٹی جراثیم کام کرنا کوئی نہیں ہے اس میں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے ساتھ آپ 1-2 قطرے آپ گلیسرین کے ڈال دیں تاکہ آپ کے ہاتھ نرم رہیں، ٹھیک ہے جی۔ 200 ml پانی، 100 ml ڈیٹول، 10 ml اسپرٹ،
اس کے بعد جناب آپ نے لینا ہے گلیسرین 1-2، انہیں مکس کر لینا ہے اچھی طرح، ٹھیک ہے. یہ ایک پانی سا بن جائے گا، زیادہ ٹھیک نہیں ہوگا تو ایک محلول سا بن جائے گا. یہ آپ اپنے ہاتھوں میں 2-3 قطرے لگا کے اچھی طرح یوں ایسے ایسے، اور یہ جو ہم جسے ہاتھوں کی انگلیوں کے سامنے والے حصے ہوتے ہیں، اسے ہم انہیں یوں، ٹھیک ہے، یوں یوں انہیں لگا لینا ہے، ٹھیک ہے. یہ ہر آدھے گھنٹے بعد 5 منٹ بعد یا کسی کے ساتھ ہاتھ ملائیں، اس کے بعد آپ لگاتے رہیں. اللہ پاک ہمیں حفظ و امان میں رکھیں گے، اللہ پاک ہمیں محفوظ رکھیں گے جراثیم سے. اور یہ عادت بنا لیں، کرونا کے بعد بھی اس کو جاری رکھیں، آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اور اس میں خوشبو ڈال لیں، سوری میں بتانا بھول گیا تھا، اس میں کوئی بھی خوشبو ڈال لیں آپ، کیونکہ اگر خوشبو نہیں ڈالیں گے تو ڈیٹول کی اسمیل آئے گی ہاتھوں میں سے. اگر خوشبو ڈال لیں گے تو ڈیٹول کی ایک اسمیل ختم ہو جائے گی، اور ہاتھوں میں سے دوسری خوشبو جو بھی آپ ڈالیں گے وہ آتی رہے گی اور اچھی لگتی ہے وہ. تو اس کو آپ استعمال کریں، اپنے بچوں کو کریں، اپنے بچوں کا اس کا عادی بنا دیں، اپنے گھر والوں کو، اپنے محلے والوں کو، مسجدوں میں جاتے سڑکوں پہ لوگوں کو یہ لگاتے رہیں. اللہ پاک اس کا اجر دیں گے، اللہ پاک آپ کو بیماریوں سے محفوظ رکھیں گے، اللہ پاک آپ کے کام میں برکت ڈالیں گے، آپ کی ہر چیز میں برکت ڈالیں گے. تو اللہ پاک ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھیں، اللہ پاک ہمیں ہدایت نصیب فرمائیں. اللہ پاک ہمارا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.